قدرت نے وادی سوات کو حسن سے مالا مال کرتے وقت بڑی فیاضی سے کام لیا ہے، اس لیے دنیا بھر سے سیاح جادو نگری اور دلکشی سے مالا مال نظاروں سے لطف اٹھانے کے لیے یہاں آتے رہتے ہیں۔ کالام کا ماہوڈن جھیل قدرت کا ایک کرشمہ ہے جو کالام سے 34 کلومیٹر دور مشرق کی طرف واقع ہے۔ ماہوڈن جھیل کے راستے میں دریا کی مست لہریں، گنے جنگلات، برف پوش پہاڑ اور گلیشیئر ہر کسی کی خاص توجہ کا مرکز ہے۔ یہ علاقہ بہت زیادہ خوبصورت ہے اور یہاں پر بہت لوگ آتے ہیں، دور دور سے آتے ہیں، پشاور سے، لاہور سے، کراچی سے اور دور دور جگہوں سے آتے ہیں۔ یہ بہت خوبصورت جگہ ہے، پر بہت اچھا، ہم اس سے پہلے بہت جگہوں پر گئے لیکن اس سے اچھی جگہ ہم نے ابھی تک نہیں دیکھی۔ ملک بھر سے آئے ہوئے سیاحوں نے جھیل کے ارد گرد خیمے لگا کر ایک جانب شدید گرم موسم میں بھی سرد موسم کے مزے لوٹ رہی ہے، تو دوسری جانب سیاح دلکش اور دلفریب نظاروں میں گم ہو کر رہ جاتے ہیں۔ دیکھو اللہ کا قدر، جھیل ہے، مثلا ٹورسٹ بہت زیادہ آتے ہیں ادھر، تو آپ لوگوں کو بھی ہم کہتے ہیں کہ آپ بھی ادھر ایک دفعہ آ جاؤ، دیکھ لو، موسم انجوائے کر لو، لوگ ادھر کے کیسے لوگ ہیں، مثلا امن پسند والے۔ سیاح ماہوڈن جھیل میں خوبصورت نظاروں، ٹنڈی ٹر ہواؤں کے ساتھ ساتھ کشتی رانی سے خوف لطف اٹھانے میں مصروف ہے۔ سلمان خالد، سوات نیوز، سوات۔